असल बात तो यह है कि इंसान की पूरी जिंदगी सुबह से लेकर शाम तक की जिंदगी हर वक्त इंसान को यह सोचना चाहिए कि जो काम मैं करने जा रहा हूं वो अल्लाह को राजी करेगा या नाराज करेगा। जो हर्फ मैं मुंह से निकाल रहा हूं वो मुझे जन्नत में ले जाएगा या जहन्नम में ले जाएगा, हर वक्त सोचना चाहिए। लेकिन मैं एक बुजुर्गों का बताया हुआ एक तरीका आप हजरात की खिदमत में अर्ज करता हूं। अल्लाह ताला उस पर मुझे भी अमल की तौफीक अता फरमाए और सब हजरात को अमल की तौफीक अता फरमाए। ये अपनी जिंदगी के औकात को सही मसरफ में खर्च करने का एक आसान तरीका अर्ज करता हूं। इतना आसान है वो कि लोग कहेंगे भाई ये तो बिल्कुल ही, ये तो इंतहाई आसान चीज है। लेकिन जब अमल करने का वक्त आएगा तो शैतान बहकाएगा, अच्छा भाई कल से शुरू करेंगे। जब कल आएगी तो अच्छा परसों से शुरू करेंगे। तो नतीजा यह कि फिर सारी जिंदगी उस पर अमल की तौफीक नहीं होती। लेकिन अगर दिल में कुछ फिक्र है मौत की, कब्र के अहवाल की और अल्लाह ताला के सामने पेश होने की, तो फिर भाई कम से कम इतना करके देख लें तो अल्लाह तबारक व ताला की रहमत से उम्मीद है कि हमारी जिंदगी वो अल्लाह की ताला की मर्जी के मुताबिक हो जाए। क्या चंद मिनट सुबह को फजर के बाद और चंद मिनट रात को सोने से पहले, ये मांगता हूं 5 मिनट सुबह को फजर की नमाज के बाद, 5 मिनट रात को सोने से पहले। सुबह को फजर के बाद 5 मिनट इस बात के लिए मखसूस करो कि अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में हाजिर होकर अल्लाह ताला से कुछ बात कर लो। क्या बात कर लो? ऐ अल्लाह, आज का दिन शुरू हो रहा है, पता नहीं ये दिन पूरा मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, और इसके बाद कोई दिन मिलेगा या नहीं मिलेगा। ऐ अल्लाह, मैं ये दिन शुरू कर रहा हूं, अपनी तरफ से मैं ये इरादा करता हूं, अज़्म करता हूं और आपकी बारगाह में आपसे अहद करता हूं कि आज का दिन सुबह से लेकर शाम तक मैं आपकी मर्जी के मुताबिक गुजारूंगा, आपकी मर्जी के मुताबिक गुजारूंगा और अपना हर काम आपकी रिजा के खातिर करूंगा। यहां तक कि अगर खाऊंगा भी तो सुन्नत के मुताबिक खाकर उसको मैं अब इबादत बना लूंगा। यहां तक कि अगर मैं अपने घर वालों से मिलूंगा, उनसे बातचीत करूंगा, उनके साथ कुछ खुशतबई करूंगा, तो वो भी अल्लाह आपकी खातिर करूंगा कि आपने मुझे इसकी का हुक्म दिया है, इसकी इजाजत दी है। जो काम करूंगा आपके रिजा के मुताबिक करूंगा। 5 नमाजें पढ़ूंगा मस्जिद में और साथ में मैं हर किस्म के गुनाह से बचूंगा। झूठ नहीं बोलूंगा, गीबत नहीं करूंगा, किसी पर तोहमत नहीं लगाऊंगा, किसी का दिल नहीं दुखाऊंगा, कोई नाजायज जरिए आमदनी हासिल नहीं करूंगा, रिश्वत नहीं लूंगा, सूद नहीं लूंगा। ऐ अल्लाह, मैं आपसे यह अहद करता हूं और जबान से भी कह दो, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह, मेरी नमाज भी आपके लिए, मेरी इबादतें भी आपके लिए है, मेरी जिंदगी भी आपके लिए है, मेरा मरना भी आपके लिए। जिंदगी आपके लिए क्या माना कि जिंदगी में जितने काम होंगे वो अल्लाह आपकी खुशनुदी हासिल करने के लिए होंगे। ये अहद कर लो अल्लाह तबारक व तआला से। अहद कर लिया, साथ ही फिर दुआ मांग लो, अल्लाह, मैंने आपके फजलो करम से मैंने ये अहद किया है कि मैं आज का दिन सुबह से लेकर शाम तक आपकी मर्जी के मुताबिक गुजारूंगा, आपके अहकाम के मुताबिक गुजारूंगा, कोई गुनाह नहीं करूंगा। लेकिन ऐ अल्लाह, मैं इस अहद पर कायम रहने में कमजोर ना हो जाऊं, कमजोर ना पड़ जाऊं।
اے اللہ میں اس عہد کو پورا نہیں کر سکتا جب تک کہ آپ کی توفیق شامل حال نہ ہو، جب تک کہ آپ مجھے توفیق عطا نہ فرمائیں۔ تو اے اللہ میں اپنی طرف سے عہد کرتا ہوں اور کوشش کروں گا، اور ساتھ میں آپ سے دعا مانگتا ہوں کہ یا اللہ مجھے اس کوشش میں کامیاب کر۔ دیکھو سورہ فاتحہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں نا، تو اس میں کیا ہے، بیچ کی آیت جو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ایاک نعبد کا معنی ہے یا اللہ ہم صرف آپ کی عبادت کریں گے، آپ کی بندگی کریں گے، کہنا آپ کا مانیں گے، تعمیل آپ کے حکم کی کریں گے، اور آپ کے خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ لیکن ساتھ ہی ایاک نستعین، اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں، یعنی عبادت ہم سے ہو نہیں پائے گی، بندگی اس وقت تک نہیں ہو پائے گی جب تک کہ آپ کی اعانت شامل حال نہ ہو۔ تو ایاک نعبد کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایاک نستعین لگا دیا کہ یہ جو میں دعویٰ کر رہا ہوں، ایاک نعبد بہت بڑا دعویٰ ہے، اللہ آپ ہی کی عبادت کروں گا، آپ ہی کی مانوں گا، کسی اور کی نہیں مانوں گا آپ کے خلاف، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے۔ ساتھ ہی اللہ نے سکھا دیا کہ دعویٰ تو کر لو، لیکن یہ دعویٰ اس وقت تک پورا نہیں ہوگا جب تک مجھ سے مدد نہ مانگو۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہمیں سے آپ سے ہی مدد مانگتے ہیں، اور پھر آگے اس مدد مانگنے کی تفصیل اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں سیدھے راستے پر رکھیے گا، ان لوگوں کے راستے پر رکھیے گا جن پر آپ کا انعام ہوا، ان لوگوں کے راستے سے بچائیے گا جن پر آپ کا غضب نازل ہوا، جو گمراہ ہو گئے۔ تو یہ سکھایا اللہ تعالیٰ نے، یہ سکھایا کہ ارادہ تو کر لو، عزم بھی کرو، عہد بھی کرو کہ میرے حکم کے مطابق زندگی گزارو گے، لیکن ساتھ مجھ سے مانگ بھی لو کہ اللہ میں اس عہد پر قائم نہیں رہ سکتا جب تک کہ آپ کی مدد شامل حال نہ ہو۔ تو لہذا ایک طرف عہد کرو، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اور اس کے بعد اللہ ہی سے مانگو کہ یا اللہ اس عہد پر مجھے استقامت عطا فرمائیے، قائم رکھیے، اور اس کی مجھے توفیق عطا فرمائیے۔ یہ صبح کو یہ کام کر لو، اللہ کے حوالے کر دیا نا اپنے آپ کو۔ اب سارا دن گزرے گا، اب ہر جگہ تھوڑا تھوڑا خیال کر لیا کرو کہ صبح کو میں نے یہ اللہ تعالیٰ سے عہد کیا تھا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اس سے پھسل جاؤں، کسی گناہ میں پڑ جاؤں، کہیں جھوٹ بول لوں، کہیں غیبت کر لوں، کہیں کسی کا دل دکھا دوں، کہیں ناجائز کمائی کر لوں۔ جب آدمی بندہ شروع صبح یہ عہد کر کے بیٹھا ہے تو آخر کچھ تو سوچے گا کہ دن میں کہ بھئی میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، یہ اللہ کو راضی کرے گا یا ناراض کرے گا۔ چلو اس طرح دن گزار لیا، رات کو سونے کے لیے بستر پر پہنچ گئے، اس وقت 5 منٹ اور چاہیے، اس میں اپنا جائزہ لے کے دیکھو، میں نے صبح کو ایک عہد کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ عرض معروض کی تھی کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میں کس حد تک آج کے دن میں اس پر پورا اترا، کہاں میں نے اس عہد کی پابندی کی اور کہاں مجھ سے لغزش ہو گئی، میں پھسل گیا، اپنے نفس کے شیطان کے داؤ میں آ گیا۔ اس کا تھوڑا سا جائزہ لیں، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ سے کہیں یا اللہ میں نے آپ سے عہد کیا تھا، آپ کی مدد بھی مانگی تھی، اے اللہ لیکن مجھ پر نفس اور شیطان غالب آ گیا، فلاں وقت میں مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، فلاں وقت میں مجھ سے یہ غلطی ہو گئی۔ اے اللہ آپ نے فرمایا ہے کہ جب بھی غلطی ہو جائے تو میری طرف رجوع کر کے توبہ کر لیا کرو، استغفار کر لیا کرو۔ تو اللہ میں آج کی زندگی میں صبح سے شام تک کی زندگی میں مجھ سے جو کوئی غلطی ہوئی یا جو کوئی گناہ ہوا، اے اللہ میں اس پر استغفار بھی کرتا ہوں اور توبہ بھی کرتا ہوں۔ توبہ کے معنی یا اللہ میں نادم ہوں، میں شرمسار ہوں، مجھ سے پوری عہد کی پابندی نہیں ہو پائی، اے اللہ اب میں آپ کی بارگاہ میں رجوع کر کے معافی مانگتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، اور اے اللہ میں جب نیا دن شروع کروں گا
تو اس عہد کو دوبارہ تازہ کروں گا, دوبارہ اپنی کوششوں کو برسر کار لاؤں گا اور آپ کی مدد مانگوں گا. یہ کہہ لو, توبہ کر لو, استغفر اللہ العلی العظیم الذی لا الہ الا ہو, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, سو جاؤ. اگر اس رات میں موت آ گئی تو انشاءاللہ مغفرت کے ساتھ جاؤ, مغفرت کے ساتھ جاؤ گے انشاءاللہ. جب توبہ پکی کر لی اور توبہ صدق دل کے ساتھ کر لی تو انشاءاللہ سیدھے جاؤ گے اللہ نے چاہا. اور پھر اگلے دن اگر زندگی آ گئی دوبارہ تو پھر دوبارہ وہی کام کرنا جو کل کیا تھا, اور پھر رات کو وہی کام کرنا جو کل کیا تھا.